बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेर खान। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको एक ख़बर सुनाता हूं, उसके बाद एक आपको वाक़या सुनाना है। वो एक वाक़या जो है वो जनरल साहब का है और देखना है कि उन्होंने अपने मुल्क और कौम के लिए क्या किया कि तारीख़ में ज़िंदा हो गए। मगर उससे पहले एक ख़बर जो गर्दिश कर रही है वो बड़ी, मेरे लिए तो मैं तो हैरान हो गया हूँ ख़बर सुन के और देख कर। वो हर जगह गर्दिश हो रही है। वो खबर कुछ इस तरह है कि जनाब जनरल बाजवा साहब और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और फैज़ हमीद साहब, जनरल साहब जो हैं, उनकी मुलाकात हुई है। वो जो मुलाकात हुई ना, उसमें उन्होंने तीनों बंदों ने बैठ के जो बातें की हैं ना, वो एक मेजर आदल राजा साहब है, उन्होंने लीक की हैं। उनकी बात है, मैं आप तक पहुंचा देता हूं कि उन्होंने कहा कि उसमें वज़ीर आज़म साहब ने फैज़ हमीद साहब को ये कहा है कि अगर आप चाहें तो हम आपको DGISI अभी लगा सकते हैं और उसके बाद आपको अगला जनरल भी लगा देंगे, मगर उसके लिए जो शर्त रखी है वो बड़ी हैरानकुन है। उसी के ख़िलाफ़ मैं इसी प्लेटफार्म पे आया हूँ और सबको दावत देता हूँ कि इस करप्ट निज़ाम के ख़िलाफ़ आना पड़ेगा। आज नहीं तो कल आना तो है। कौमें सुधरती तब में जब निकलती हैं, जब जागती हैं। तो खबर जो है ना, उसमें जो शर्त रखी है वो बड़ी भयानक किस्म की शर्त है। वो शर्त ये है कि आप हमारे लिए सियासी जोड़ तोड़ करें इलेक्शन में, तो हम आपको DGISI और उसके बाद आइंदा का जनरल साहब भी लगा देंगे। तो ये तो खबर थी, ये गर्दिश कर रही है। ये सब सोचें कि करप्ट लोग, करप्ट निज़ाम, करप्ट सिस्टम क्या कुछ करता आ रहा है और क्या कुछ करने जा रहा है। ये सारी सोचने वाली बात है सब अवाम के लिए। आपको पता है कि आप सब के असासे बिकने जा रहे हैं। रोज वैलेट होटल से लेके PIA से लेके स्टील मिल से लेके एयरपोर्ट से लेके हर चीज बिकने जा रही है और हम अवाम हैं, वो असासे हमारे हैं, वो इनके नहीं है जो हम पे हुक्मरानी कर रहे हैं, जो हमारे पैसों से चाय पीते हैं, जो हमारे पैसों से गाड़ियों में घूमते हैं, ये उनके नहीं है। ये हम टैक्स देते हैं। अगर हम टैक्स पेयर भी नहीं है फिर भी हम हर चीज में, माचिस से लेके हर चीज में टैक्स अदा करते हैं। वो टैक्स इनके पास इकट्ठा होता है, उससे वो ये अय्याशियां करते हैं। तो कौम की मर्जी है, जब मर्जी उठे। मैंने तो अपनी बात करते रहना है, काश कि किसी के दिल में उतर जाए मेरी बात। तो आप सब जागें, आपके असासे बेच रहे हैं, आपको तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं। ये तो एक खबर थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। अच्छा, इससे मैंने जो एक वाकया अखज़ किया है, वो वाकया ये है कि एक जनरल साहब का वो वाकया है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी दांव पर लगा दी, मगर अपने मुल्क और अपनी कौम पर आंच नहीं आने दी। ना उन्होंने अपने मुल्क पे आंच आने दी, ना अपनी कौम पे। खुद वो जिंदा दरगोर हो गए, जिंदा दरगोर हो गए। मैं आपको सुनाता हूँ, छोटा सा वाकया है, सुनिएगा ज़रूर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, शेयर किया करें, ताकि सब तक बात पहुँच सके, सब हम सब शामिल हो जाएं, हम सब की आवाज़ एक हो जाए, हम कौम एक हो जाए। तो मैं खुदा को हाजिर नाज़िर जान के कहता हूँ कि कोई भी हम पे करप्ट बंदा हुक्मरानी नहीं कर सकता। तो जागे प्लीज़। वो वाकया कुछ इस तरह है कि 1930-31 की दहाई में, 30 की दहाई में हमारा हमसाया मुल्क है चाइना, जिसके साथ हमारी हिमालय से ऊंची और समुंदर से गहरी दोस्ती है। दिलो जान से हमें अजीज़ है वो। उनके मुल्क में हुक्मरान था काई शेख हुक्मरान जो था, उसके खिलाफ मौज जो था वो तहरीक चला रहा था। तहरीक कभी ख़त्म हुई है तो काई शेख को बहुत जलाल आया, उसने बड़ा गुस्सा किया। उसने कहा कि इनको नेस्तो नाबूद करना है। वो उनके खिलाफ दूसरा बंदा था चाइना में। जब वो दूसरा बंदा अपना बहुत बड़ा एहतजाज करके अभी ख़त्म ही हुआ था, तो इतनी देर में जापान ने चीन पर हमला कर दिया। जब जापान ने चीन पे हमला किया तो जापानी चीन पे पहुंच गए, हत्ता कि जो आज का बीजिंग है वहां भी उन्होंने कब्जा कर लिया। और आपको पता है कितने लोग मारे थे उन्होंने? 45 लाख लोग जापानियों ने चाइना के मारे, 45 लाख लोग। मगर जो काई शेक हुक्मरान था, क्योंकि वो करप्ट निज़ाम का बानी था, करप्ट निज़ाम का करप्ट हुक्मरान था, उसके दौर में करप्शन की कहानी यहाँ तक है कि जो लोगों को चावलों की बोरियां मुहैया की जाती थी,
کھانے پینے کے لیے ان میں سے جو بڑے آفیسر تھے وہ چاول نکال لیتے تھے اور اس بوری کا وزن پورا کرنے کے لیے اس میں ریت بھر دیتے تھے. یہ تب بھی ہو رہا تھا، آج ہمارے پاکستان میں بھی ہوا ہے. آج بھی سندھ میں لاکھوں ٹن گندم جو ہے چوہے کھا گئے ہیں آپ کی اور میری. وہ جو کائشک تھا وہ جاپانیوں کے خلاف لڑنے کی بجائے وہ مئو کے خلاف لڑنا چاہتا تھا. وہ کہتا تھا اپنے لوگ سب سے پہلے میں نے ان کو کچلنا ہے. جب جاپانیوں نے حملہ کر کے وہاں بہت تڑتھلی مچا دی، لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیا، گھر گھر میں قتل ہونا، جگہ جگہ فساد ہونا شروع ہو گیا، تو ایک اجلاس ہوا اس وقت کے حکمران کا. اس میں جنرلز بھی آئے. وہ اجلاس میں جو فیصلے ہو رہے تھے وہ حکمران کہہ رہا تھا کہ میں نے جاپانیوں سے نہیں لڑنا، میں نے اپنے لوگوں سے لڑنا ہے. تو وہاں ان میں ایک جنرل تھا، اس کا نام چینگ تھا. وہ زمانے میں جنرل تھا، جنرل اس کی فوج کا جنرل تھا، اس کا نام چینگ تھا. اس نے اور اس کے ساتھیوں نے اس کو سمجھایا کہ اپنے لوگوں سے جب مرضی لڑا جا سکتا ہے. یہ غیر ملک سے لوگ آئے ہوئے ہم پہ مسلط ہوئے لوگ ہیں، یہ ہمارے اوپر ظلم کر رہے ہیں، پہلے ان کے خلاف لڑا جائے. مگر کائشک وزیر تھا کہ نہیں، میں نے ان کے ساتھ لڑنا ہے. تو وہ جنرل جو بڑا پریشان ہوا، وہ ملک اور قوم کا محب وطن جنرل تھا. اس نے فیصلہ کر لیا، وہ وہاں سے اٹھ کے چلا گیا. اس نے فیصلہ کر لیا کہ میں اس ملک اور قوم کے لیے اگر مجھے اپنی جان بھی دینی پڑی تو دے دوں گا. بس جا کے اس نے اپنا پلان کیا. پلان کرنے کے بعد اپنے ہی ملک کے اپنے ہی حکمران کو اس نے اغوا کروا لیا. جب اغوا کروا لیا تو بڑی گھمسان کی دونوں طرف لڑائی ہوئی، کیونکہ ان کو شک تھا کہ جنرل چینگ نے اغوا کروایا ہے. جنرل چینگ کی حمایتی اور کائشک کی حمایتی آپس میں لڑ پڑے، اور پتہ ہے 1,00,000 لوگ قتل ہوئے. قربانیاں دینی پڑتی ہیں، قربانیوں کے بعد ملک بنتے ہیں. 1,00,000 لوگ آپس میں قتل ہوئے، مگر اس جنرل چینگ نے کائشک کو چھوڑا نہیں. اس نے جب تک اس سے یہ معاہدہ نہیں لکھوا لیا کہ ہم اپنے لوگوں سے نہیں لڑیں گے، ہم غیر ملکی طاقتیں جو ہمیں نقصان پہنچا رہی ہیں ان سے لڑیں گے، تب تک اس نے چھوڑا نہیں. جب اس نے یہ معاہدہ اس سے لکھوا لیا تو اس نے پھر اس کو چھوڑ دیا. وہ دوبارہ حکمران بنا، اور اس نے حکمران جب اس کو چھوڑا تو اس کو پتا تھا کہ مجھے جنرل چینگ نے اغوا کیا ہے، تو اس نے اس کو اریسٹ کر لیا، گرفتار کر لیا. اور پتہ ہے 53 سال وہ جیل میں رہا. 53 سال، 90 سال کی عمر میں اس کو رہا کیا گیا جب اس کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی اور اس کے ساتھ بڑے ظلم کیے گئے. مگر اس نے اپنی قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے ساری زندگی اپنی داؤ پر لگائی، مگر اپنے ملک اور اپنے وطن پر آنچ نہیں آنے دی. چائنا کی ہسٹری میں جب بھی آپ جائیں گے تو اس جنرل کا نام آئے گا کہ ایک جنرل تھا جس نے وہ تبدیلی والا موڑ دیا، جب چائنا نیچے سے اٹھ کے آج دنیا کی سپر پاور کی دوڑ میں شامل ہے، اور دنیا خوف کھا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کل کو سپر پاور چائنا بن جائے. تو دیکھنے والی بات یہ ہے، سوچنے والی بات یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ کون قربانی دیتا ہے. قربانی جو بھی دے، کوئی جنرل ہو، کوئی سیاسی ہو، کوئی بھی بندہ ہو جو قربانی دے، کوئی ریڑھی والا ہو. آپ کو پتہ ہے پاکستان بنانے کے لیے 20,00,000 لوگوں نے قربانی دی. ان کے نام تو کہیں درج نہیں ہے، مگر ان کی قربانی کو بھولا نہیں جا سکتا. وہ پتہ ہے کہ 20,00,000 لوگ قتل ہوئے ہیں پاکستان بنانے. جب پاکستان بنا 20,00,000 لوگوں کا خون ہے اس میں شامل، تب پاکستان بنا تھا. تو پاکستان بنانے میں 20,00,000 لوگ جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، وہ قربانیاں جو ہیں وہ رائے گاہ نہیں جائیں گی. تو آپ سے گزارش ہے، قربانی دینی پڑتی ہے، مگر آپ سے تو کوئی خون اور جان اور مال کی قربانی نہیں مانگ رہا. میں تو آپ کو نہیں کہہ رہا کہ اپنی جان دے دیں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں، باہر نکلیں، سڑکوں پہ نکلیں، لوگوں کو بتائیں کہ ہم خود اپنی ریاست کی حفاظت کرنا جانتے ہیں، ہم عوام ہیں، یہ ہماری فوج ہے، یہ ہمارے حکمران ہیں. مگر جو ملک سے غداری کرے گا وہ اپنا سکا بھی ہو، وہ اپنا نہیں ہوتا. جو بھی اس ملک کا غدار ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے، وہ خواہ کوئی بھی ہو. مگر جو اس ملک کا خیر خواہ ہے، وہ خواہ ایک چھوٹے سے لیول پہ ہے یا ایک بہت بڑے لیول پہ، اس کے لیے ہماری دل اور جان ہر وقت حاضر ہے. قوم جاگے، جاگنا پڑے گا. میں تو آپ کے لیے باتیں کر رہا ہوں، مجھے حکمرانوں سے کوئی لینا دینا نہیں. میں تو آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں
کہ آپ لوگوں نے باہر نکلنا ہے، آپ لوگوں نے بتانا ہے دنیا کو کہ ہم آزاد قوم ہیں، ہم آزاد ملک میں رہتے ہیں، ہم آزاد فیصلے کریں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔